بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لما انغلق المعلم الحق بالحق أبي القاسم سيدنا الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. قرآن معجزہ ہے، اس عنوان پر آپ کی سماعت کے لیے یہ دوسری تقریر ہدیہ ہے. آج شب جمعہ ہے. جس آیت کا میں نے ابھی ذکر کیا اور جس کی تلاوت کی عزت حاصل کی گئی وہ سورہ واقعہ کی آیت ہے. عرض کیا جا چکا ہے کہ سورہ واقعہ سورہ رحمان کے بعد اور سورہ حدید سے پہلے ہے، یعنی قرآن مجید کا 56واں سورہ ہے سورہ واقعہ. اور شب جمعہ کے اعتبار سے اس سورہ کے لیے اتنی بات جان لیجئے کہ معصوم فرماتے ہیں، معصوم سے مراد امام جعفر صادق صلوات اللہ وسلامہ علیہ کے جو شب جمعہ سورہ واقعہ کو پڑھے گا وہ امیر المومنین کے رفقا میں سے مشہور ہوگا. جو شب جمعہ سورہ واقعہ کو پڑھے گا اور اس کی عادت کر لے گا وہ رفقائے امیر المومنین سے ہوگا. معصوم فرماتے ہیں کہ سورہ واقعہ کا راست تعلق ذات گرامی سے ہے امیر المومنین کی، کہ اس فضیلت میں ان کا کوئی شریک نہیں آئے گا. تو سورہ واقعہ کی اس آیت کو میں نے عنوان بنایا ہے. میری دلی تمنا یہ ہے، دلی تمنا یہ ہے کہ آپ اس مجلس سے اور میری ہر مجلس سے جب کبھی فارغ ہو کے جائیں تو دو چار باتیں مستقل طور پر یاد رکھنے کی کوشش کریں. قرآن معجزہ ہے، اور ایسا معجزہ ہے کہ جس کی تفصیل کے لیے یہ چند جملے یاد رکھیے. ہمارا سب سے بڑا مفسر ہے، ہمارا سب سے بڑا مفسر ہے طبرسی، اور اس کی تفسیر کا نام ہے مجمع البیان. یہ سب سے بڑا مفسر ہے. مجمع البیان کے مقدمے میں سعید ابن مسیب سے ایک روایت ہے. سعید ابن مسیب پوچھتا ہے، خدمت بابرکت مولا میں حاضر ہے، پوچھتا ہے کہ یا علی قرآن کے متعلق کچھ ارشاد ہو. اب جو جواب آ رہا ہے میں چاہتا ہوں کہ سب یاد رکھیں. ارشاد فرمایا قرآن
वही है बेतहदीद मौजज़ा। मैं इसकी अभी बाद में तशरीह करूंगा। वही है बेतहदीद मौजज़ा जिसके 114 सूरे हैं, 114 सूरे हैं, 6236 आयतें हैं, 3,21,250 हुरूफ है। कुरान में अमीन मोमिन फरमाते हैं हर हर्फ मौजूदा है। हुरूफ है कुरान के, कोई कह सकता है और वही कहे जो बाब मदीना है। गिनने के बाद भी गलतियां रह जाती हैं। लोगों ने गिनने की कोशिश की और हुरूफ को एकजा करने की कोशिश की, मगर बड़ा फर्क आया। मैं एक रिवायत पढ़ रहा था और यह रिवायत महफूज है। एक मरतबा तकरार कर दूं नौजवान दिलो दिमाग के लिए, बड़े शादाब दिमाग होते हैं नौजवान बच्चों के, याद रखना चाहिए। कुरान में 114 सूरे हैं, 6236 आयतें हैं, 3,21,250 हुरूफ है। हुरूफ हर हर साहब समझते ना, वर्ड्स नहीं अल्फाबेट्स, फर्क समझ रहे हैं। इसलिए कि अल्फाज में कभी मिला के लफ्ज लिखते हैं, कभी खोल के लफ्ज लिखते हैं, कभी एक मर्तबा जुदा कर देते हैं, कभी मुत्तसिल कर देते हैं, तो अल्फाज को उमूमन नहीं गिना जाता है अरबी जबान में, एक मुस्तकिल मसला है। तो याद रखने की कोशिश कीजिए, 3,21,250 हुरूफ है अलिफ लाम मीम के अलिफ से लेके वन नास की सीन तक। और अब पहला जुमला मौला का कि कुरान वही है बतहदीद मौजज़ा, वही इलाही आम है, वही इलाही आम है। वाउहा रब्बुका इला नहल, तेरे रब ने शहद की मक्खी की तरफ वही की, तेरे रब ने शहद की मक्खी के दिल में यह बात डाल दी। वाउहा रब्बुका इला नहल अन इत्तखिज़ी मिनल जिबाल बुयूता, के पहाड़ों पर ऊंचे ऊंचे मकानों पर ऊंचे ऊंचे दरख्तों पर अपने लिए घर बना। वाउहैना इला उम्मे मूसा, हमने मादर मूसा की तरह वही की। इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ ज़िलज़ालहा वअख़रजतिल अर्ज़ अस्क़ालहा वक़ाल अल-इंसानु मा लहा यौमैज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्ना रब्बका औहा लहा, जमीन की तरफ भी वही की, जमीन की तरफ वही की, आसमानों की तरफ वही की, शहद की मक्खी की तरफ वही की। वही इलाही फितरत हयात में है, वही इलाही फितरत हयात। मगर किसी मकाम पर वही करते हुए यह नहीं कहा कि यह मौजूदा है, यह नहीं कहा कि इस तरह से कोई और मक्खी के दिल में यह बात डाल दे, चैलेंज नहीं किया इस तरह से कोई और जमीन से बातें करे, हालांकि कोई कर नहीं सकता है, मगर चैलेंज नहीं किया। चैलेंज किया मूसा के लिए कि ये असा को सांप बनाना हमारा काम, अजदहा बनाना हमारा काम है, कोई और नहीं बना सकता। ये तुम्हारे हाथ को सूरज की तरह चमकता हुआ करार देना हमारा काम है, कोई और नहीं कर सकता। यानी मूसा के लिए असा मौजज़ा है, उनका हाथ मौजज़ा है, तौरात मौजज़ा नहीं है। मूसा के लिए असा मौजज़ा है, हाथ मौजज़ा, तौरात नहीं है।
अल्लाह है तौरात के लिए तहदीद नहीं है, ईसा के लिए मसीहा नफसी मौजदा है कि मुर्दों को जिला दे, नाबीना को आंखें दे दे, मबरूस को सेहत दे दे, इंजील मौजदा नहीं है। दाऊद के लिए कुव्वत यद मौजदा है, वअल्लमनाहु सनअत नबूस कि वो जिरह बनाए लोहे को मोम करके, मगर जबूर मौजदा नहीं है। इब्राहिम के लिए सोहफ इब्राहिम मौजदा नहीं है, नमरूद की आंख का गुलजार हो जाना मौजदा। मगर जब सिलसिले नबूवत खत्म हुआ तो अपनी वही को मौजदा बनाए, बहुत गौर से सुनिए, अपनी वही को मौजदा बनाए और तहदीद कर दी। वही की शान ये बतलाई 41वां सूरा अलिफ लाम मीम सजदा, वही की शान ये ला याती हिल बातिल मिन बैन यदई वला मिन खल्फही, बातिल न कुरान में आगे से आ सकता है न पीछे से आ सकता है। हुदूद को कुरान के मुअय्यन किया, न आगे से बातिल आ सकता है न पीछे से आ सकता है, जहां से आगाज है वहीं से आगाज है, जहां अंजाम है वहीं से अंजाम है, हर सूरे का जहां से आगाज है वहीं से आगाज है, हर सूरे का जहां अंजाम है वहीं अंजाम है, हर आयत का जहां से आगाज है वहीं से आगाज है, हर आयत का जहां अंजाम है वहीं अंजाम है, किसी आगाज और अंजाम में न बातिल सामने से आ सकता है न बातिल पीछे से। अहम मौजू पर गुफ्तगू हो रही है और निहायत इल्मी मौजू है, ला याती हिल बातिल मिन बैन यदई वला मिन खल्फही तंज़ीलुम मिन हकीमिन हमीद, हकीम हमीद का नाजिल किया हुआ कुरान है, बातिल आ नहीं सकता, बातिल नहीं आ सकता। और जब मौजूदे पर गुफ्तगू हुई तो सूरह असरा ने कहा कह दो ऐ रसूल, ये कल आयत पढ़ चुका हूं दोहरा रहा हूं, कह दो ऐ रसूल कुल لئن اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا, कह दो कि ये इंस और जिन अगर सब के सब जमा हो जाए, आप समझ गए मतलब, यानी अगर इंस और जिन की जमहूरियत कायम हो, फकत इंसानों की नहीं, अगर इंसानों और जिनों की रिपब्लिक कायम हो, जमहूरियत कायम हो, और सब मिलके इस कुरान के खिलाफ अपनी ताकतों को एकजा करें, और इसलिए एकजा करें कि इसकी कोई मिसाल पेश करें, ला यातून बिमिस्लिही इसकी मिसाल पेश नहीं कर सकते, वल्लौ काना बाज़ुहुम लिबाज़िन ज़हीरा, अगरचे बाज़ की मदद करते ही रहे, करते रहीं, करते ही रहे, इसका जवाब नहीं आ सकता। तहदीद, तहदीद की यानी तौरात मौजदा नहीं है, जबूर मौजदा नहीं है, इंजील मौजदा नहीं है, कुरान, कुरान मौजदा है, वक्ती नहीं है, असाए मूसा वक्ती मौजदा है, असाए मूसा वक्ती मौजदा है, असा नहीं है, मौजदा खत्म है। यद मूसा का चमकना मौजदा था मगर आनी वक्ती, आज नहीं है, ईसा की मसीहा नफसी मौजदा थी आज नहीं है, कुरान के लिए तहदीद मौजदा करके कहा कयामत तक मौजदा है, कयामत तक मौजदा है, और इस मौजदे के जेरे साया ये आलम इस्लाम है, इस मौजदे के जेर साया ये आलम इस्लाम है, अगर ये मौजदा नहीं होता तो इस्लाम के ये 72 फिरकों की तकसीम इस्लाम को हमेशा के लिए खत्म कर देती, फकत मौजदे ने बाकी रखा है। इस्लाम पहचाना नहीं जाता, इतना इख्तलाफ, इतना इख्तलाफ, और फिर काहे में इख्तलाफ, कुरान से हटके नहीं, एक आयत पढ़ के
72 فرقے کہہ رہے ہیں کہ اس آیت کے یہ معنی ہے, دوسرا فرقہ کہتا ہے یہ معنی ہے, تیسرا فرقہ کہتا ہے یہ معنی ہے, چوتھا فرقہ کہتا ہے یہ تعویل ہے, پانچواں فرقہ کہتا ہے یہ تعویل ہے. ہر فرقہ اپنے احکام کو اسی آیت سے لے رہا ہے اور پھر آپس میں اختلاف ہے, مگر وہ معجزہ ہے اور اسلام آگے بڑھ رہا ہے. عجیب بات عرض کر رہا ہوں, کوئی یہ نہیں کہتا کہ ہم قرآن سے ہٹ کر ہیں. کوئی ہے فرقہ ایسا جو کہ یہ کہے کہ ہم قرآن کے ساتھ نہیں ہیں؟ نہیں, سب کے سب یہی کہ ہم قرآن کے ساتھ. یہ بھی کتنا بڑا اعجاز ہے قرآن کا, قرآن کا اعجاز ہے کہ ہر ایک کے لیے اس میں تسلی ہے, ہر ایک کے لیے اس میں تشفی ہے. اب ایسی منزل پر قبل اس کے کہ اس کے اہم ترین معاجز سے گفتگو ہو, کیونکہ دوسری تقریر شروع ہو چکی اور کل کی ہماری تمہیدی تقریر تھی اور ظاہر ہے کہ مسلسل تقریروں کے بعد خستگی کا آنا لازم تھا, اس لیے میں نے خود یہ چاہا کہ کچھ آپ لوگوں کو کل آرام دیا جائے. اس لیے میری کوشش یہ تھی کہ کل تمہید میں سرسری گفتگو ہو, آج سے ہم واقعی موضوع کے ساتھ ساتھ بڑھتے جائیں تاکہ کچھ آپ محفوظ کر سکیں اور کچھ میں کوشش کروں کہ محفوظ رہ جائے میرے دماغ میں بھی, اس لیے کہ میں آپ کی سرپرستی میں سوچتا جاتا ہوں اور جیسے جیسے آپ ہماری ہمت افزائی کرتے جاتے ہیں میری فکر آگے بڑھتی جاتی ہے. یہی وہ منزل ہے کہ جہاں چند اہم باتیں آپ تک پہنچنی لازم ہے. امیر المومنین کے سامنے قرآن کے معجزہ ہونے پہ گفتگو ہو رہی تھی کہ ایسے میں امیر المومنین نے قرآن پر گفتگو شروع کی, قرآن پر گفتگو شروع کی اور ایک سانس میں علی نے قرآن کے 42 معجزے بتلا. دیکھیے کل کہہ چکا تھا آج تشریح دے رہا ہوں, 42 فضیلتیں بیان کی قرآن کی ایک ایسے میں وقت میں کہ دنیا حیران تھی کہ یہ خطبہ قرآن پہ ہو رہا ہے, حق انہی کو پہنچتا ہے. انی تارکن فیکم الثقلین, میں معجزے سے گفتگو کر رہا ہوں, قرآن معجزہ ہے اس سے گفتگو کر رہا ہوں, ابھی معجز نما پہ گفتگو نہیں ہے. معجزے سے گفتگو ہو رہی ہے, معجز نما سے گفتگو نہیں ہو رہی. اور امیر المومنین نے کہا 42 فضیلت ہے, اور اس کے بعد ایک مرتبہ آپ نے خطبے کو شروع کیا, انزل علیہ الکتاب. اب جہاں تک مجھے یاد ہے آپ سنتے جائیں, انزل علیہ الکتاب, اللہ نے اپنے نبی پر کتاب کو نازل کی. کتاب کی شان یہ, نورن لا تطفا مسابی ہو, ایک نور ہے قرآن کہ جس سے جلائے ہوئے چراغ کبھی نہیں بجھتے. اگر کسی اور نے قرآن کی یہ تعریف کی ہے تو آپ مجھے آگاہ کر دیں, نور لا تطفا مسابی ہو, وہ نور ہے کہ جس نور سے روشن کیے ہوئے چراغ کبھی نہیں بجھتے. سراجن لا یقبو توقدہ, قرآن وہ چراغ ہے جو کبھی بھڑک کے خاموش نہیں ہوتا. سراجن لا یقبو توقدہ, وہ چراغ ہے جو بھڑک کے خاموش نہیں ہوتا. بحرون لا یدرکو قارہ, وہ بے پایا سمندر ہے جس کی تاہ کا آج تک پتا نہ چلا. بحرون لا یدرکو قارہ, ارشاد فرماتے ہیں کہ ایزون لا تحزم انصاره, قرآن وہ عزت ہے, یہ سوا علی کے ادب کو استعمال ہی نہیں کر سکتا, قرآن وہ عزت ہے کہ جس کے ساتھ دینے والوں کو کبھی شکست نہیں ہوئی. لا
تهزم انصاره, اس کی نصرت کرنے والوں کو حزیمت نہیں ہے, شکست نہیں ہوئی, وہ عزت ہے قرآن. ارشاد فرماتے ہیں کہ قرآن حق, لا تغزل آوانه, وہ حق ہے, وہ حق ہے کہ اس کی معاونت کرنے والے کبھی رسوا نہیں ہوئے. سبحان اللہ, وہ حق ہے کہ جس کی معاونت کرنے والے کبھی رسوا نہیں ہوئے. فرماتے ہیں معدن الایمان وہ بحبوحتہ, ایمان کا معدن ہے قرآن, نہیں اس کا مرکز ہے. معدن الایمان وہ بحبوحتہ, ینابیع العلم وہ بحورہ, علم کا چشمہ ہے اور بہتے ہوئے دریاؤں کو علم کے ایک جگہ کر لیتا ہے, ایک جگہ کر لیتا ہے. ینابیع العلم وہ بحورہ, ریاض العدل وہ غدرانہ, قرآن ایک عدل کا باب ہے کہ ہر نقطہ اپنے صحیح مقام پہ رکھا, ہر لفظ اپنے صحیح مقام پر رکھا ہوا ہے. ریاض العدل و غدرانہ, یہ عدل کا ایک باغ ہے کہ جس میں نہریں بہ رہی ہیں, نہریں بہ رہی ہیں. ریاض العدل و غدرانہ, اس کے بعد اودیت الحق و غیدان, غیدانہ رہیں توئے الف نون, غیدانہ یہ حق کی وہ وادی ہے کہ جہاں نشیب و فراز نہیں ہے, ایک سو ایک میدان ہے کہ جس میدان پہ آنے والے دور دور کی چیزوں کا اندازہ کر لیتے ہیں. اودیت الحق و غیدانہ جعلہ اللہ ریاً لعطش العلماء, اللہ نے قرآن کو چشمہ بنایا ہے تاکہ علماء کی پیاس بجھے. جعلہ اللہ ریاً لعطش العلماء, اللہ نے قرآن کو ایک ایسا میٹھا چشمہ بنایا ہے جس سے صاحبان علم کی پیاس بجھے. ربیعاً لقلوب الفقہاء, اور فقیہوں کے دل کی بہار بن گیا ہے قرآن. قرآن فقیہوں کے دل کی بہار ہے, وہ استنباط, وہ آیت ہے یہ حکم ہے, وہ آیت ہے یہ ارشاد ہے یہ عمل ہے. استنباط ایک بہار علم ہے. ارشاد فرمایا فقہاء کے دل کی بہار ہے قرآن. ربیعاً لقلوب الفقہاء و محاجتاً لحجج الصلحاء, اور قرآن دلائل و براہین کا مرکز ہے اللہ کے صالح بندوں کی حجتوں کے لیے. فرماتے آیتاً لمن توسما, قرآن نشانی ہے اس کے لیے جو ڈھونڈتا ہوا حق کو آگے بڑھتا ہے, جو حق کو ڈھونڈتا ہوا آگے بڑھے. آیتاً لمن توسما, جنتاً لمن استلعما, قرآن سپر ہے, قرآن زرہ ہے, جو قرآن کی پناہ میں آ جائے وہ بچ جاتا ہے. جنتاً لمن استلعما, قرآن سپر ہے, قرآن محافظ ہے اس کے لیے جو قرآن کی پناہ میں آ جائے. علمن لمن وعا, جو حفاظت کرے اس کے لیے قرآن علم ہے. حکمن لمن قضا, اور جو فیصلہ سنائے اس کے لیے قرآن حکم ہے. صلوات. دائرے جہاں تک میرا حافظہ ساتھ دے رہا تھا, میں نے امیر المومنین کے اس خطے کو نقل کرنے کی کوشش کی. یہ وہی ہے, یہ وہی ہے جو قرآن کو پہچانتے ہیں, یہ وہی ہے جو قرآن کو پہچانتے ہیں, نہیں یہ وہی ہے قرآن جن کو پہچانتے ہیں. چند باتیں آج ضروری تھیں آپ تک پہنچا. دیکھیے کتنا ربط ہے ان کو قرآن. تعریف کرے تو یوں کرے وحی ربانی, یوں تعریف کرے
ایک ایک لفظ اس قابل ہے کہ دس دس تقریریں ہو جائیں. ایک ہی جملہ قرآن معجزہ ہے جس سے پانچ تقریریں کر رہا ہوں. تو امیر المومنین کے پہلے جملے سے کیوں نہ شروع کیا جائے نوراً, کہ قرآن نور ہے. دس تقریریں ہو گئی, قرآن نور ہے. کس کس اندھیرے میں جل رہا ہے وہ چراغ. کس کس ظلمت میں روشنی آ رہی ہے قرآن سے. کتنے اندھیرے روشن ہو رہے ہیں قرآن سے. کتنے علوم مل رہے ہیں قرآن سے. ظاہر ہے کہ مسجد اثنا عشری کی محکم و متشابہ کی تقریروں کے بعد میں یقیناً اس امر کا وقت نہیں پاتا ہوں کہ مزلزل آپ کے سامنے وہ آیتیں پڑھوں جو مختلف علوم کی بنیادیں بن رہی ہیں اس دور میں. آج آج جو اب تک متشابہ تھی آیت اب محکم ہو رہی ہے. جو اب متشابہ ہے 100 برس کے بعد پھر محکم بنے گی. آہستہ آہستہ سمجھ میں آ رہا ہے قرآن, مگر ہر متشابہ محکم بننے کے بعد پھر متشابہ بن جاتی ہے آیت, تاکہ کوئی اور علم اس سے آئے. کیوں؟ آیت فقط وہ فرعون کا قصہ نہیں ہے. وہ آیت ایک طرف فرعون کا قصہ ہے, دوسری طرف موسیٰ کی فضیلت ہے, تیسری طرف تاریخ ہے, چوتھے لیے چوتھی طرف شریعت کا حکم ہے, پانچویں طرف ادب کا خزانہ ہے, چھٹی طرف وہ آیت پکار پکار کے آنے والے زمانے کے کسی واقعے کی طرف اشارہ کر رہی ہے اور غیب کے مضامین کو کھول رہی ہے. تو ایک آیت اپنے انداز میں مختلف علوم پر حاوی ہے. جبھی تو 6236 جملے بہت مختصر ہوتے ہیں, کوئی زیادہ طویل نہیں ہوتے. بہت سے ایسے شعرا بھی موجود ہیں جنہوں نے 60,000 شعر کہہ دیے. شاہنامہ فردوسی 60,000 اشعار کے زیادہ, اور یہاں صرف 6,000 جملوں پہ گفتگو ہے. وہ 60,000 نہیں 60 کروڑ ہو جائے معجزہ نہیں ہے. یہ 6236 جملے معجزہ ہیں. معجزہ ہیں جس میں ہر حرف معجزہ ہے, ہر حرف معجزہ ہے. اور معجزہ بھی اس شان کا, معجزہ بھی اس شان کا کہ دل تو چاہتا ہے کہ گفتگو چھڑ گئی ہے معجزے پہ تو معجزے پر معجزہ بیان. مگر میں چاہتا تو یہ تھا کہ ہر اعتبار سے قرآن کے معجزہ ہونے پہ گفتگو ہو. بڑے مضامین ہیں. درد سر کے لیے معجزہ ہے, درد شکم کے لیے معجزہ ہے, درد معدہ کے لیے معجزہ ہے, طب کے لیے معجزہ ہے, جو لوگ اپنے علاج کو قرآن سے لیتے ہیں ان کے لیے معجزہ ہے, بیماریوں کے لیے معجزہ ہے. بہرحال یہ تو ایک عام طور پر آپ کسی عامل کے پاس چلے جائیں گے تو بہت سی آیتیں آپ کو پڑھ کے سنا دے گا. ظاہر ہے کہ قرآن معجزہ ہے, کوئی مخصوص آیت نہیں. کسی ایک آیت کو انسان خلوص سے پڑھ لے تو یقیناً وہ معجزہ ہے شفا دینے کے لیے. امین المومنین قرآن کی تعریف ایک اور جگہ فرماتے ہیں, دواؤن لیس من بعدہ داؤن. وہ دوا ہے جس کے بعد پھر کوئی بیماری نہیں ہے. دواؤن لیس من بعدہ داؤن. وہ دوا ہے جس کے بعد پھر بیماری نہیں ہے. مگر شرط کیا ہے؟ شرط یہی ہے کہ وحی کو پڑھتے وقت ایسا محسوس کرو کہ دل قبول کر رہا ہے. اگر دل قبول نہیں کرتا ہے تو وہ معجزہ تو ہے قرآن اپنی جگہ پر, مگر گویا معجزے نے آپ پہ اثر نہیں کیا. اس لیے قبولیت بھی تو کچھ اور چیز ہے نا, صلاحیت بھی تو چیز ہے, استطاعت بھی تو کوئی چیز ہے, وہ ہونا چاہیے. بہرحال معجزہ ایسا ہے کہ قرآن کی ایک عادت ہے کہ اگر کسی مسئلے میں قرآن نے زور دینا شروع کیا. دیکھیے ایک عجیب امر ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آج آپ یاد رکھیں تاکہ میرا سلسلہ کلام مجھے صحیح منزل پر لے جائے, اور یہ بنیاد ہے اس کی. میرے دوسری تقریر میں ایک ایسے عنوان کی بنیاد ڈالی جا رہی ہے, جہاں جہاں ریلے پہ احباب سن رہے ہیں وہ اس کو محفوظ کریں. قرآن ایسا معجزہ ہے کہ
کسی ایک مسئلے پر اگر قرآن گفتگو کرے تو اس مسئلے پہ گفتگو کر کے آگے بڑھتے ہوئے اس مسئلے سے پھر غافل نہیں ہوتا. یہ بہت بڑی چیز کرو. یعنی اگر کسی مقام پہ اس نے یہ کہا کہ ہمارے بھیجے ہوئے انبیاء ہمارے صالح بندے, تو اب پورے قرآن میں یہ سلسلہ فکر رہے گا ایسے صالح ہیں کہ صادق ہیں, ایسے صادق ہیں کہ عابد ہیں, ایسے عابد ہیں کہ مخلص ہیں, ایسے مخلص ہیں کہ مخلص ہیں, ایسے مخلص ہیں کہ ان کی بندگی قبول ہے, اور اتنی بندگی قبول ہے کہ ہم نے ان کو علم کی دولتیں عطا کی ہیں, اور ہم نے چونکہ علم کی دولتیں عطا کی ہیں اس لیے خطا نہیں کرتے, خطا کار نہیں ہوتے. انہیں پتا چلا کہ اگر شروع سے ایک مرتبہ ایک مسئلے کو چھیڑ دیا ہے تو آخر تک اس مسئلے پہ اتنی گفتگو ہوتی ہے کہ ہزار ریسرچ کرنے والے اگر نبوت سے گفتگو کرنا چاہے تو صدہ آیتیں قرآن میں ملیں گی کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ اس بات کو واضح کر دے کہ دنیا کی کوئی طاقت پھر نبوت میں کمزوری نہ نکال سکے. جس مسئلے پہ قرآن نے گفتگو, جہاد, جہاد وہ ایک مرتبہ کہیں کہ وہ قرآن آگے نہیں بڑھتا. اب ہزار طریقے سے جہاد کو سمجھایا جائے گا, مختلف مناظرین سے سمجھایا جائے گا. کل 6000 آیتیں, آیتیں 6000 ہیں. آپ سمجھتے ہیں کسی نبی کی تعریف ہے, وہ نبی کی بھی تعریف ہے, جہاد کی بھی تعریف ہے. قرآن کسی مسئلے کو جب لے لیتا ہے تو معجزہ اس طرح سے کہ جو ہم کہہ دیں وہ قیامت تک حق ہے. گفتگو سمجھ گئے؟ میری بات سمجھ میں آئی؟ تکرار کر رہا ہوں, قرآن نے سورہ احزاب میں ایک آیت کو ذکر کیا اور وہ آیت معجزہ ہے. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہ نے یہ ارادہ کیا ہے کہ اے اہل بیت تم سے دور کرے ہر برائی کو اور طاہر کرے تم کو جو حق طاہر کرنے کا ہے. اس آیت کو نازل کر کے بنی امیہ کے ہاتھ میں تلوار دی, دولت دی. بنی عباس کے ہاتھ میں تلوار دی, دولت دی. آل ساسان کے ہاتھ میں تلوار دی, دولت دی. آل سامان کے ہاتھ میں تلوار دی اور دولت دی. کہا پوری طاقت ہے تم کو دے دی, اب اہل بیت کے دامن پہ کوئی نجاس ہے ڈال کے دیکھو. موجودہ یعنی آیت کو نازل کر کے طول زمان میں آیت کا محافظ ہے. طول زمان آپ سمجھ رہے, جتنا زمانہ بڑھتا جا رہا ہے آیت کو موجودہ رکھنے کے لیے آیت کا محافظ ہے. اور کہا آیت کو آزماتے جاؤ, تم کو دولت بھی دیتے ہیں تلوار بھی دیتے ہیں, ان کو قتل کر دو یا دولت سے خریدو خریدو, مگر تم کو اجازت ہے ان کے دامن پر ایک داغ تو ڈال کے بتا دو. ہم نے پاک کیا ہے, ہم نے پاک کیا ہے, یہاں نجاست نہیں آ سکتی. دنیا کا پروپیگنڈا کر لو, دنیا کا پروپیگنڈا کر لو, نشر و اشاعت کی ساری طاقت ہے تمہارے پاس رہی, مگر اس دامن کی طہارت کو مس نہ کر سکو گے. آیت اس دامن کی طہارت کو مس نہ کر سکو گے. دیکھو یہ قرآن موجودہ ہے, انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون. یہ قرآن کتاب مکنون میں ہے, اس کو مس نہیں کر سکتا مگر طاہر. نہ قرآن میں نجاست آ سکتی ہے نہ اہل بیت میں نجاست. آپ کا وقت لیا اور کس قدر تیزی کے ساتھ میرا وقت ختم ہوا. بہرحال میں چاہتا تھا کہ یہ مسائل آپ یاد رکھیں,
اگرچہ تقریر محفوظ ہیں, اور میرے لیے یہ افتخار کا مقام ہے کہ میری تقریباً 700 تقریریں اب تک محفوظ ہو چکی ہیں, اور آل محمد کا سہارا یہ ہے کہ میں نے تقریر کو دہرانے کی کوشش نہیں کی. اس لیے کہ ان کی سرپرستی میں اور ان کے سائے کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو آگے بڑھاؤں, تاکہ قوم اس منزل فکر پہ جائے کہ جہاں سے قوم ناز کر سکے, ناز کر سکے کہ ہماری فکر یہ ہے, ہماری معرفت کا کمال یہ ہے. تو ایسی منزل پر آیت کو نازل کر کے اس کو طول زمان میں معجزہ بناتا ہے, اور آزمانے کی قوت اغیار کو دیتا ہے. آزمانے کی قوت اغیار کو دیتا ہے کہ آزماؤ, ہم نے طاہر کیا ہے, آزماؤ, ان کا گھر لوٹ لو, گھر جلا دو, تہہ تیغ کر ڈالو, ان کے بچوں کو دیواروں میں چن دو, مگر یتطہرکم تطہیراً ذرہ برابر فرق نہیں آئے گا, ذرہ برابر فرق نہیں آئے گا. یہ ہے اعجاز قرآن کہ آیت معجزہ اور آیت کی حفاظت. یہ دوسری بحث چھڑ گئی. انا نحنو نزلنا الذکر و انا له لحافظون, ہم نے ذکر کو نازل کیا ہے, ذکر کی حفاظت کرنے والے بھی ہم, ہم محافظ ہیں. اگر ہم نے کہہ دیا کہ تم سے دور رکھا ہے ہر نجاست کو, اگر ہم نے کہا ہے تو قیامت تک وہ دور ہے, نجاست دور ہے قیامت تک, تمہارے گھر سے نجاست دور ہے. آخری جملہ, وقت ختم ہو چکا. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت, یعنی اہل بیت کو من حیث الجماعت پاک کیا ہے, استثناء نہیں ہے, ان کو پاک کیا ان کو نہیں پاک کیا نہیں ہے, اہل بیت کو من حیث الجماعت پاک کیا. یہ جملہ سمجھنے کے لیے اور مثالیں دینی پڑیں گی کہ کن کن کا تذکرہ کر کے استثناء کر دیا. یہ سب یہ نہیں سوا اہل بیت, جماعت کی حیثیت پاک کیا اور کہا کہ دور رکھتے ہیں, دور رکھتے ہیں. اب اگر کوئی طاقت میں قوت ہے تو نزدیک کر دے, بنی امیہ میں قوت ہے تو نزدیک کر دے رجس کو, اگر طاقت ہے قوت ہے ہم نے دور رکھا ہے, ملا دے کوئی. دیکھیں میرے جملوں کا بولے, لے یوز ہے بان کم, تم سے ہم نے دور رکھا ہے ہر رج کو. اگر مستبد بادشاہوں میں دم ہے تو دونوں کو ملا دیں, ملا کے قرآن کے چیلنج کو ختم کر دیں. قرآن نے یہ چیلنج کیا, مگر قرآن معجزہ ہے, قرآن کی حفاظت باقی ہے, قرآن کی عبادت باقی ہے. در بدر پھرا لو, حسرتیں دل کی نکال لو, مگر ان کے دامن پر داغ کیسے ڈالو گے؟ عباس کے دونوں ہاتھ کٹ گئے. عباس کا سر شک ہوا, عباس سر سے لے کے پیر تک زخمی, مگر عباس اور وفا قیامت تک ساتھ. کوئی عباس سے وفا کو ہٹا سکتا ہے؟ عباس کو تو قتل کیا جا سکتا ہے, مگر عباس سے وفا کو نہیں ہٹایا جا سکتا. اور ایسی وفا کہ جس کے متعلق ایک جملے کی اجازت دیجیے, آدمی ربیع الاول کو شہادت امام حسن عسکری کے سلسلے میں آپ مجھ سے سنیں گے کہ جس وقت امام حسن عسکری دنیا سے جا رہے تھے تو اپنی بیوی کو بلایا اور بلا کہا, تم کو معلوم ہے کہ دنیا میں میری ساری دولت, میرا یہ بچہ اور اس کا سن 4 سال کا ہے,
تم کیا کرو گی؟ معتمد دشمن ہے، گھر کھود دے گا، اس بچے کا دشمن ہے، کیا کرو؟ کہا والی جو آپ کا حکم. کہا میرا حکم کہ ابھی میں جی رہا ہوں، ابھی سانس اکھڑتی نہیں ہے، تم اس بچے کو لے کر میرے دادا عباس کی اولاد میں ایک شخص سامرے میں رہتا ہے وہاں چلے جانا، وفا اس گھرانے میں آئی ہے. حسن عسکری کے کی وصیت کے مطابق ابھی آپ زندہ ہی تھے کہ امام عصر کو لے کے ان کی والدہ گرامی سرمن را کے کسی ایک گوشے میں ایک چھوٹے سے مکان میں چلی گئی. یہ حضرت عباس کے پرپوتے تھے. اب کون ہو گئے یہ؟ یہ محافظ امام زمانہ ہے، یعنی عباس کے حصے میں امامت کی حفاظت آئی. عباس اور وفا ہو گئی گفتگو. امام زین العابدین تشریف فرما ہے. ایک مرتبہ ضعیفی میں جبکہ سارے علماء دربار میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک بہت کم سن سا صاحبزادہ دربار میں آیا. امام تعظیم کو کھڑے ہو، سارا مجمع تعظیم کو کھڑا. صاحبزادے کو جگہ امام کے داہنے جانے. لوگوں نے کہا فرزند رسول، آپ امام وقت حجت عصر، یہ کون بچہ ہے؟ کہا یہ میرے عباس کا پوتا. پوتا فضیل ابن عباس کا بیٹا ہے. امام تعظیم کو کھڑے. اب آپ اندازہ کر سکتے ہیں عباس کی وفا کا. میری جانے اور ہم سب کی جانے، میری اور آپ کی، پائے اقدس ابو الفضل سے فدا ہوئی. کیا مقام ابو الفضل ہے؟ اب دو روایتیں رہ گئیں. سید الساجدین سے کسی نے کہا فرزند رسول، آپ ہمیشہ تذکرہ کرتے ہیں اپنے چچا کا. کہا میں کیوں نہ تذکرہ کروں؟ قیامت کے دن جب چچا عباس کی سواری آئے گی تو تمام شہداء محشر میں کھڑے ہو جائیں گے، یہ عباس آ رہے ہیں. قیامت کا تذکرہ چھڑ گیا. اب میں امام صادق کی روایت پڑھ رہا ہوں. یہ سب کچھ میں نے امالی شیخ صدوق کے حوالے سے پڑھا. امام صادق کا ارشاد کہ محشر میں بار بار خطی مرتبت مڑ مڑ کے پوچھتے جائیں گے. زہرا نہیں آئی ابھی تک، زہرا نہیں آئی تو عرض کیا جائے گا کہ وہ سواری نکل چکی. اور ایک گھوڑی آنے بڑکے کا سواری آ گئی. پیغمبر خدا کھڑے ہو. یہ امام فرماتے ہیں بے نفس نفیس استقبال کے لیے چلے. محمل کے قریب آئیں گے، پردہ محمل کو الٹیں گے، بیٹی باپ پہ سلام کرے اور باپ دعا کے بعد کہے گا زہرا آج قیامت ہے. زہرا قیامت کا دن ہے، زہرا شفاعت کا دن ہے، زہرا آج تیرے باپ کے امتحان کا دن ہے. زہرا میری امت گنہگار ہے. زہرا بتاؤ تو بیٹی کیا سامان ساتھ لائی ہو؟ تو امام صادق کا فقط ایک جملہ ایک مرتبہ کہے گی بابا